أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ اپنی لائف کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ ہمارے گروپ کے ساتھ مل جائیے. اور یہ جو میسج ہے آج ہماری 10th قسط ہے, اس میسج کو دوسروں تک پہنچائیے جس طرح بھی بن پڑتا ہے, لنک کو بھیجیے یا خود سنیے اور آگے باتیں پوچھیں. ہماری زندگی اور یہ کرام کی سیرت کو پڑھ کے چینج ہو سکتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے لشکروں میں سے ایک لشکر ولیوں کا ذکر ہے. یہ لشکر کیا کرتا ہے؟ دل کی کیفیت کو چینج کر دیتا ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ جعفر بن یونس, مراد میری المعروف حضرت ابو بکر شبلی رحمت اللہ علیہ. شیخ شبلی یہ تو سنا ہوگا. نام اصل نام ان کا جعفر بن یونس ہے اور یہی ان کی تعویذ پر, یعنی قبر جسے کہتے ہیں اس کے اوپر یہی نام لکھا ہے, اور ابو بکر شبلی کے نام سے مشہور ہوئے. گفتگو آگے بڑھانے سے پہلے ضروری ہوتا ہے کہ نام پہ گفتگو ہو جائے, بڑا اچھا لگتا ہے, آدمی کے پاس نالج میں اضافہ ہوتا ہے کہ مجھے نام کی میننگ آتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ اگر آپ کو آپ کے نام کی میننگ آتے ہوں تو زیادہ خوشی ہوتی. جعفر بن یونس, لیکن مشہور ہوئے حضرت ابو بکر شبلی. اب ابو بکر کنیت ہے. کنیت جو ہوتی ہے یہ کئی وجوہات سے پڑتی ہے. یا تو بیٹے کا نام ہوتا ہے ابو القاسم, یا تو بیٹے کا نام ہوتا ہے تو کنیت رکھ لی جاتی, یا کوئی محبوب چیز ہوتی ہے. جیسے ابو ہریرہ, بلی محبوب تھی ابو ہریرہ. یا کنیت بزنس کی وجہ سے ہو جاتی ہے. بات یاد رکھیں, بزنس ہوتا ہے اس کا تعلق اس شے کے ساتھ بڑا ہوتا ہے تو کر دی جاتی. بکر کہتے ہیں جوان اونٹ کو, اونٹ کیمل, جوان اونٹ کو بکر کہتے ہیں. تو وہ جو بکر ہے تو جوان اونٹوں کی, جس کے پاس جوان اونٹ ہوں یا وہ اونٹوں کے بارے میں نالج رکھتا, دونوں لحاظ سے تو بڑے امیر رہے ہیں. حضرت شیخ شبلی رحمۃ اللہ علیہ بڑے زبردست امیر آدمی تھے, غریب آدمی نہیں ہے. چاچا حاکم, ابا حاکم, خود حاکم. یا چچا جو ہیں وہ الیگزینڈریا میں حاکم رہے اور ابا یہ خلیفہ کے درباروں کے سربراہ ہیں, چیف ہیں, ہے نا, اور خود بھی نہاوند کے حاکم رہے. تو بھئی ہو سکتا ہے کہ اونٹ جو ہیں یہ پالتے ہو. اور ویسے یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کے جو شاگرد ہیں ایک ہی شاگرد, ان کا نام بھی ابو بکر ہے, بکر ہے ان کا ابو بکر, شاید ہو سکتا ہے ان کی وجہ سے. خیر جو بھی, لیکن آپ ذرا مینک سے تعلق رکھیں. ابو بکر جوان اونٹوں کو رکھنے والا یا جوان اونٹوں کو پالنے والا, جوان اونٹوں کی بارے میں علم رکھنے والا. شبلی, آپ کا نام شبلی کیوں ہے؟ تو شبلی کی بھی لوگوں نے کئی ریزنز بتائی ہیں, لیکن ایک ریزن یہ ہے کہ آپ جس کریا میں رہتے تھے, جو محلہ ہوتا ہے نا, جو کاؤنٹی جس میں رہتے تھے آپ, وہ شبلہ, اس کا نام شبلہ تھا, تو اس سے پڑ گیا شبلی. تو شبلی کا معنی شیر کا بچہ بھی ہوتا ہے. اور اس کے اوپر بھی پھر ایک سٹوری ہے. اور جو ماننے والے ہوتے ہیں فالوورز, وہ پھر کوئی نہ کوئی ریزن جو ہے وہ ساتھ لگا دیتے ہیں. لیکن میں یہ دیکھتا ہوں کہ ایک بات اگر مجھے 4-5 کتابوں میں ملے تو میں پھر بیان کرتا ہوں. ویسے اگر وہ ایک ہی کتاب میں ملتی ہے تو پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ مریدین نے, چاہنے والوں نے بعد میں ایڈ کر دیا, اور ایسا بارہا ہوتا ہے. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک چیز جو اوتھینٹک ہو, یا تو کسی زبردست سکالر نے اسے بیان کیا ہے جس کو سب مانتے ہیں, یا وہ 4-5 کتابوں میں بار بار آئی. تو شبلی جو ہے زیادہ تر یہی لوگوں نے لکھا ہے کہ آپ اپنے کریا کی وجہ سے شبلی کہلائے. حضرت امام مالک کی جورسپروڈنس جو ہے اس کے فالوور ہیں, یعنی مال کی فقہ کو فالو کرتے ہیں. ابتدائی حالات جو ہیں, اب پتہ چلے کہ یہ تصوف کی طرف کس طرح آ گئے. تو آپ کے والد گرامی یونس جو ہیں وہ خلیفہ مقتدر بلہ کے صدر دربان تھے. طبقہ تو صوفیہ میں ہے کہ آپ کے اباؤ اجداد خراسان سے آئے,
اور ایک جگہ ہے کہ اس روشنا کے رہنے والے تھے. تو ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ شروع سے نہامند کے حاکم تھے, یہ علاقے کا نام ہے. تو ایک روز خلیفہ نے کیا کیا کہ سب عمرا کو بلایا, جو جو علاقے کے حاکم تھے ان کو بلایا, بادشاہ کے خلیفہ کے دربار میں پہنچے. تو آپ کو معلوم ہے کہ جب خلیفہ کے دربار میں آتے ہیں عمرا کو بلایا جاتا ہے, ان کو خلعتوں سے نوازا جاتا ہے, پوشاک دی سب کو, ایک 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 سب کو پوشاک دی, جیسا رتبہ ہوتا ہے ویسے عطا کی جاتی. جعفر بن یونس حاکم نہامند یعنی ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ ان کو بھی خلعت دی گئی. اب جب دربار برخاست ہوا اور سب جانے لگے عمرا, تو آپ جب دربار سے باہر نکلے تو آپ کو چھینک آ گئی. چھینک جب آتا ہے تو آدمی, چھینک آنے کے بعد آدمی کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کو چھینک کو دبایا جائے, کیونکہ یہ جو چھینک ہے یہ 100 mph کی رفتار سے نکلتی ہے, 100 mph کی رفتار. اور اگر یہ چھینک نہ آئے تو یا یہ اوپر خراب کر دے گی یا نیچے خراب کر دے گی. تو اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہوتی ہے, بڑا احسان ہے یہ جو چھینک آنا ہے. تو اس لیے جب چھینک آتی ہے تو ہم اس پہ الحمدللہ کہتے ہیں, اور جو سننے والا ہے وہ یرحمک اللہ کہتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, اگر آپ نے الحمدللہ نہیں کہا تو پھر وہ سننے والا یرحمک اللہ نہیں کہے گا. اس کے لیے حکم ہے کہ تو یرحمک اللہ مت کہے, کیونکہ اس نے الحمدللہ نہیں کہا. امریکہ کے اندر بھی میں نے اکثر دیکھا ہے جب کوئی چھینکتا ہے تو انگریز اس کو کہتے ہیں بلیس یو بلیس یو بلیس یو بولتے. ہمارے یہاں الحمدللہ پہلے یہ کہتا ہے اور پھر دوسرا آدمی یرحمک اللہ کہتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کپڑے میں چھپا لیتے تھے منہ کو, یہ بات یاد رکھیے. تو جو ہی جعفر بن یونس المعروف حضرت ابوبکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ نکل رہے ہیں تو ایک دم سے آستین کو یوں آگے کر لیا. آستین کو جب آگے کیا تو ایک حاسد نے جا کے دربار میں خلیفہ کو شکایت لگا دی کہ آپ نے کس آدمی کو خلعت سے نوازا ہے, کہ اس نے تو آپ کی خلعت کی توہین کر دی. اس نے کیا کیا ہے, اس نے اس آستین کے ساتھ ناک کو پوچھا ہے. خلیفہ غصے میں آ گئے, بلایا واپس آؤ, تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہیں یہ خلعت دی جائے, پوشاک دی جائے, واپس کرو اسے, تم نے اس کے ساتھ ناک پوچھا. آپ واپس آئے, آپ نے استعفیٰ بھی دے دیا. بس یہ بات جو ہے یہ کلک کر گئی, ورنہ آپ بڑے امیر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, باپ بھی گورنمنٹ میں ہے, خود بھی گورنمنٹ میں ہے, تو یہ بات کلک کر گئی. اور اسی بات نے آپ کو تصوف کی طرح موڑ دیا. وہ ذہن میں کیا آیا, کہنے لگے ایک خلیفہ نے مجھے خلا دی, میں نے اس کا استعمال صحیح نہیں کیا تو وہ ناراض ہو گیا. تو وہ ساری کائنات کا مالک جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, اس نے ہمیں یہ جسم دیا ہے, اس نے ہمیں روح دی ہے, اس نے ہمیں یہ سب چیزیں دی ہیں, تو ہم کہاں صحیح استعمال کر رہے ہیں, تو اس کا ہم پر غضب کتنا ہوگا اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال نہ کیا. بس یہ تھا ایک ٹرننگ پوائنٹ کہ جعفر بن یونس ابو بکر شبلی بن گئے, وہ شبلی بن گئے, فوراً گئے وہاں ان کے علاقے کے قریب جو صوفی تھے وہ حضرت شیخ نساج رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ تھی. یہ شیخ نساج یہ مرید ہیں حضرت سری سخطی رحمۃ اللہ علیہ کے, حضرت سری سخطی رحمۃ اللہ علیہ پیر ہیں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ. تو گویا کہ شیخ نساج اور جنید بغدادی پیر بھائی ہوئے. وہاں جب پہنچے تو یہ حضرت پیر شیخ نساج رحمۃ اللہ علیہ افریقن تھے, کالا ان کا رنگ تھا, حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں, گسیدہ کپڑے پہنے ہوئے. ایک آدمی نے دیکھ لیا, کہنے لگا خیر, بلایا تم غلام ہو نا. اور یہ اس وقت پتہ نہیں کس کیفیت میں تھے, وہ پوچھ رہا تم غلام ہو, یعنی جیسے اصلی غلام جو ہوتے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہاں میں غلام ہوں, یعنی اللہ کا, اپنے مالک کا غلام ہوں میں. تم بھاگے ہو اپنے آقا سے, کہاں ہاں میں بھاگا ہوا ہوں. دونوں گفتگو ایک ہے لیکن دونوں میں سمجھنے میں اور معنی میں فرق ہے. تم اپنے مالک سے بھاگے ہو, ہاں اپنے مالک سے بھاگا ہوا ہوں میں تمہیں تمہارے آقا کے پاس لے چلتا ہوں. کہنے لگے ہاں بڑے عرصے سے آرزو تھی کہ مجھے کوئی میرے آقا کے قریب کر دے. کہ چلو پھر, وہ ان کو پکڑ کے گھر لے گیا. گھر لے جا کے لگا یہاں رہو میرے پاس, یہ کام کرو, یہ تم کپڑا بننا میں تجھے سکھا دیتا ہوں, تم کپڑا بنا کرو. تو اس کے بعد نساج آپ کا نام مشہور ہو گیا کپڑا بننے. آپ نے اپنا نام نہیں چینج کیا, اصل نام آپ کا تھا ابوالحسن محمد بن اسماعیل, لیکن مشہور ہوئے خیر نسخ
کہنے لگے ایک مسلمان نے میرا نام رکھا تھا خیر تو بس میں اب نام چینج نہیں کرنا چاہتا. لیکن آپ تقویٰ میں اتنے بڑے ہوئے تھے, زہد میں, عبادت میں اتنے بڑے ہوئے تھے کہ اس کو معلوم ہو گیا کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوگی, اس نے پھر ان کو چھوڑ دیا. تو یہ ہے خیر نساج رحمت اللہ علیہ. ان کے پاس جب حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ جاتے ہیں تو وہ جب بھی کبھی محفل میں بیٹھتے تو جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی بات وہ ضرور کرتے. ظاہر ہے پیر کے بھانجا ہیں اور اللہ نے مقام بھی بڑھا دیا تو بیٹھتے تو ان کی بات جو ہے وہ ضرور کرتے. جب تذکرہ کسی کا چلے تو بھی شوق تو اٹھتا ہے. حضرت نساج رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ شبلی ملنا چاہتا ہے جنید بغدادی رحمت اللہ سے, ان کے پاس جانا چاہتا ہے. تو ایک دن خود ہی کہنے لگے جاؤ میں تمہیں جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے پاس بھیجتا ہوں, تم وہاں چلے جاؤ. اب یہ وہاں سے بغداد آتے ہیں تو حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچے. حضرت شبلی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے 29 سال چھوٹے ہیں, 29 years younger ان سے. ان کے پاس آئے تب حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ بڑھاپے میں قدم رکھ رہے ہیں. ان کے پاس آئے تو آتے ہی کہا میں آپ کا مرید بننا چاہتا ہوں, میں آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا اچھا, دیکھا سب حالات معلوم ہوئے, آپ سمجھ گئے کہ یہ تو حاکم رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ حاکم کے اندر ایک کیا سوچ ہوتی ہے, اور باپ بھی گورنمنٹ میں, چچا بھی گورنمنٹ میں, تو یعنی اب ان کی تربیت کرنا ایک انتہائی مشکل کام ہے. اور جس نے خاندانی جو حاکم رہا ہو اس کے اندر میں زیادہ ہوتی ہے. تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اب اس میں کو کس طرح ختم کرتے ہیں, اللہ اکبر جل شان, قربان جائیں ان پیروں پر بھی اور ان مریدوں پر بھی. پیر کے پاس آئے بیٹھے, ایک ماہ گزر گیا حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی توجہ ہی نہیں دی. ملتے سلام لیتے خانقاہ میں بیٹھے ہو ٹھیک ہے. اب نیا نیا جب آدمی کے اندر شوق پیدا ہوتا ہے تو وہ کسی کے بارے میں سنتا ہے تو اس کے بارے میں کچھ اس کے خیالات ہوتے ہیں. تو آپ قریب آئے, ایک ماہ جب گزر گیا تو آئے تو کہنے لگے میں جا رہا ہوں. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے پوچھا تو آئے تھے تم واپس کیوں جا رہے ہو؟ کہنے لگے کوئی کرامت ہی نہیں دیکھی, میں تو بڑا سندر آیا تھا, آپ کی شروع تو بڑی سنی تھی, پورا ماہ گزر گیا میں نے کرامت ہی نہیں دیکھی. آپ نے بس اتنا ہی جملہ کہا, کہنے لگے ایک ماہ سے تم یہاں ہو, مجھے اتنا بتا دو کہ کیا تم نے مجھے سنت کے خلاف کام کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ کچھ دیر چپ, پھر بولے نہیں میں نے تو نہیں دیکھا. آپ نے فرمایا یہی کرامت ہے, جاؤ میری خانقاہ سے نکل جاؤ, تم یہاں رک نہیں سکتے, جاؤ. اور یہ طریقہ میں نے بارہا دیکھا ہے. ولی جب کسی کو سمجھانا چاہتا ہے پیر تو وہ توجہ ہٹا لیتا ہے, توجہ ہٹانے سے میں نے اگنور کرنا. یہ آپ اگر پڑھیں گے بہت سے بزرگوں کی, ایون کہ خواجہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ, آپ کو معلوم ہے وہ جن کی محفل میں بیٹھا کرتے تھے, جنہوں نے عشق کی چنگاری کو ابھارا تھا, پہلے تو بڑے پیار سے ملتے تھے پھر توجہ دینی چھوڑ دی, اگنور کرنا شروع کر دی. وہ سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے تربیت کرنا ہے. کہا جاؤ میری خانقاہ سے نکل جاؤ. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ باہر پھرتے رہے, کبھی جنگل میں کبھی کہیں, کچھ دنوں کے بعد پھر آ رہے, آ کر سلام لیا. انہوں نے ہاتھ پکڑ کے سلام کا جواب تو دے دیا, یہ نہیں کہ سلام کا جواب نہیں دیا, ہاتھ پکڑ کے جھڑک دیا جاؤ. وہ پھر بےچارے خانقاہ سے چلے گئے. باہر کتنا عرصہ گزارا, پھر کچھ دنوں کے بعد پھر واپس آ گئے, سلام دیا, سلام, انہوں نے سلام جواب تو دیا, ہاتھ جھڑک دیا جاؤ. وہ بےچارے پھر چلے گئے. تیسری مرتبہ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ تیسری مرتبہ ہے, آ کر سلام لیا تو جب وہ ہاتھ جھٹکنے لگے تو ہاتھ پکڑ لیا. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے جنید بغدادی رحمت اللہ کا ہاتھ پکڑ لیا. کہنے لگے پیر آپ تو کہتے ہو کہ میں سنت کے خلاف کام نہیں کرتا, تو یہ ہاتھ جھٹک دینا کون سی سنت ہے؟ کچھ جملے عجیب
سرسر کر جاتے. شاید آپ نے کبھی اپنی لائف میں غور کیا ہو. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے جب یہ کہا تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ کہنے لگے تمہاری تربیت میں ایک اہم عنصر ہے حکومتی جراثیم ہے, اس کو میں ختم کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تمہارے اندر سے ختم ہو جائے. اب جس طرح میں تمہاری تربیت کروں گا, جو میں تمہیں حکم دوں گا تم ویسا ہی کرو گے. حضرت شبلی رحمت اللہ نے کہا بجا. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ یہ مت سمجھیے کہ یہ جاہل ہے. آپ نے درس حدیث, درس قرآن, موطا امام مالک, آپ کو پوری زبان ہی آتی. اب یہ جو ایک دو باتیں ہم سناتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے پوری لائف جو ہے وہ ان کی سنا دی آپ کو. وہ بیچ میں کتنا وقت ہوتا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے اچھا جاؤ آج سے تمہاری تربیت شروع ہے, بازار میں جا کے گندک بیچا کرو اور دیا سلائی بیچا کرو. میچ باکس نے دیا سلائی بیچا, وہ جسے چلاتے ہیں وہ جا کے بازار میں بیچا کرو. بہت معمولی کام ہے یہ, آپ بازار میں جا کے بیچتے. آپ بلیو کریں گے ایک سال گزر گیا حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کو یہ گندک بیچتے ہوئے اور یہ چیز. ایک سال کے بعد فرما جاؤ اب جا کے بغداد میں تم مانگو, جا کے گھر گھر جاتے اور جا کے مانگتے, دروازہ کھٹکاتے کچھ دے دو, خانقاہ کے فقراء کے لیے کچھ دو, ان کے لیے, اپنے لیے نہیں, خانقاہ کے فقراء کے لیے چاہتا ہوں. ایک سال تک کسی ایک سنگل آدمی نے بھی حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کو بھیک نہیں دی. ایک سال گزر گیا تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے سال کے بعد آپ کو پتا تو ہوتا تھا کیا ہو رہا ہے. بلایا کہنے لگے کیا سوچا تو نے؟ کہا حضور کیا کروں, بھیک مانگنے جاتا ہوں تو کوئی بھیک بھی نہیں دیتا. کہنے لگے بس مخلوق کے بارے میں سمجھ آ گئی کہ تجھے وہ کتنی عزت دیتے ہیں, تجھے معلوم ہو گیا اس بات کا. یہ پہلا سبق ہے, سن لو, مخلوق میں تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ ذہن میں بٹھا کس طریقے سے تربیت ہوئی اور اس میں کو کیسے ختم کیا جا رہا. لہذا اہم سبق مکمل ہوا. باقی زندگی یاد رکھنا, مخلوق سے وابستگی نہ رکھنا اور مخلوق کو فقیت نہ دینا خالق کے اوپر. جاؤ یہ تمہیں سبق سکھانا تھا. اب آگے چلو. تیسرا, جہاں تم جا کر حاکم رہے ہو نہاوند میں, اس پورے علاقے میں جا کر ہر ایک ایک دروازے پہ جا کے معافی مانگو, ہر فرد سے جا کے معافی مانگو. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ چلے. اب آپ تصور کیجیے, آدمی دوسری جگہ پہ جا کے تو کام کر لیتا ہے, کیسا بھی کام کرنا ہو وہ کر لے گا, لیکن جس جگہ پہ اس نے اپنی لائف گزاری ہو اور خاص طور پر جس جگہ میں وہ حاکم رہا ہو وہاں جا کر دروازے پہ جا کے وہ معافی مانگے, یہ انسان کے لیے انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا پاکستان کے اندر جب لڑکا رہتا ہے اسے بولو کہ یہ کام کرو جا کے صفائی کا, وہ اپنے گھر کی صفائی نہیں کرتا, لیکن جب وہ امریکہ میں آتا ہے, لندن میں آتا ہے, یورپ میں آتا ہے, یہاں آ کر وہ ماپ پھیر رہا ہے, یہاں آ کر وہ برف کو رکھ رہا ہے, یہاں آ کر وہ سٹور کی صفائی کر رہا ہے, یہاں آ کر وہ ایون کے فلش کو بھی دھو رہا ہے, اپنے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اپنے ملک میں بڑا مشکل ہے لیکن دوسرے ملک میں جا کے آدمی کام کر لیتا ہے. تو یہاں تربیت دیکھیے, ہم لوگ اپنے منہ کھول دیتے ہیں اور یہ کرام کے بارے میں جملے بولنے لگ جاتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے کہ ان لوگوں نے زندگی کس طرح گزاری, اپنے نفس کو کیسے مارا ہے ان لوگوں نے. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے جا کر جہاں حاکم تھے وہاں ایک ایک گھر پہ جا کر معافی مانگی کہ میں یہاں حاکم رہا ہوں, مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دے گا. فرماتے ہیں ایک فیملی کا پتا چلا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلے گئے, مجھے بڑی خلیش ہوئی. یہ لفظ خلیش ہے, مجھے بڑی خلیش ہوئی. اور ایک کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے 1000 دینار اور ایک جگہ ہے 1,00,000, خیر جتنا بھی ہو, آپ نے بہت زیادہ خیرات کیا کہ وہ بندہ مجھے مل نہیں رہا, یا اللہ میں یہ خیرات کرتا ہوں مجھے معاف فرما دے. اب بتائیے کہ نفس کا کیا حال ہوا ہو. واپس آئے خانقاہ میں, جب واپس پہنچے عرض کی پیر میں سب سے معافی مانگ آیا. کہنے لگے ٹھیک ہے اب تمہاری ڈیوٹی یہ ہے کہ تم یہ خانقاہ کے فقراء کے لیے جا کے لوگوں سے بھیک مانگو, جاؤ دروازوں پہ جاؤ. اب نفس کو اور مارا جا رہا, آپ جاتے جو کچھ ملتا لا کے فقراء کو دے دیتے. تو ایک دن بٹھا کے پوچھا اشبلی اب بتا نفس کا کیا حال ہے, کتنے سال گزر گئے تربیت میں, کہا بتا اب نفس کا کیا حال ہے. کہنے لگے
خود کو دنیاوی طور پر میں اس مقام پہ سمجھتا ہوں کہ سب سے کم تر میں اس دنیا میں کا بس اب مکمل ہو کہ جبکہ تُو نے خود کو کم تر سب سے کم تر سمجھ لیا اب بات مکمل ہوئی. اب بتائیے آج کے سارے پیروں کے اندر جا کے دیکھ لیجیے سارے پیروں میں کیا یہ چیز ہے کہ میں سب سے کم تر ہوں؟ نہیں. مولوی کی تو بات ہی نہیں کر رہے کیونکہ مولوی تو ابھی تصوف کے گیٹ کے قریب بھی نہیں پہنچا. بات تو ان کی ہے کہ جن کو دعویٰ ہے کہ ہم صوفیہ ہیں. لوگوں نے تصوف کو آسان سمجھا ہے. تصور کرو ایک آدمی جس کا اعلیٰ عہدہ ہے, چچا بھی ہائی رینک, خود بھی حاکم, دینی علوم بھی حاصل کیے, اور پیر کہہ رہا ہے جاؤ بھیک مانگو. 20 سال کے قریب آپ کو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی صحبت ملی ہے. 20 سال یہ میں نے حساب لگایا ہے. ایک مرتبہ اب جب تربیت مکمل ہو گئی آپ اللہ کا ذکر بڑا کیا کرتے تھے. تربیت مکمل ہو گئی ذکر اللہ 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 جاری رہتا تو جا رہے ہیں کہ آواز آئی اے شبلی اس میں ذات سے کب تک وابستہ ہو گئے, ذات کی جستجو کب ہوگی؟ ان لفظوں میں کوئی اتنی مٹھاس تھی, ان لفظوں میں کیا غضب تھا اور اثر تھا. بس عشق کے سمندر میں غوطہ زن ہو گئے خط. بس اسی وقت غلبہ حال ہوا اور جذب کی کیفیت آئی ہو. جملوں میں اثر ہوتا ہے. میں کسی چیز کو کسی چیز کے ساتھ ملاتا نہیں کیونکہ سامعین جو ہیں وہ پھر اپنی پسند کی چیز نکال لیتے, لیکن اگر پڑھنا چاہتے ہو تو جائیے جا کے پڑھ لیجئے. جب حضور پر پہلے جملے آئے تھے اللہ کی طرف سے تو حضور کی کیا کیفیت ہوئی. لیکن حضور چونکہ تمام نبیوں کے سردار ہیں, سالکین کے سردار ہیں, لیکن پھر بھی اثر ہوا. اور یہ مجذوب ہوتا ہے, اس کا حال کیا ہوتا ہے کہ وہ جب وہ تجلی پڑتی ہے, جب وہ لفظوں کو سنتا ہے تو یہ اپنے آپ کو پھر غرق کر دیتا ہے توحید کے سمندر کے اندر. اور یہی حال حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ سے ہوا. اور لوگ وہ چونکہ اس توحید کے سمندر میں غرق رہتا ہے, اس کے اوپر غلبہ رہتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں یہ پاگل ہے. وہ پاگل نہیں ہوتا, وہ پوری دنیا سے دنا ہوتا ہے. لیکن وہ اس مقام پہ پہنچ گیا ہے جس مقام پہ ہم نہیں. اس کو ہر طرف ہر شے کے اندر ذات نظر آتی ہے, اور ذات کے بارے میں سوچتا ہے. اور جو خیال ہیں یہ بھی جب نکلتے ہیں تو پھر جو لفظوں کا لباس پہن کر نکلتے ہیں ان کے اندر بھی پھر توحید ہی نظر آتی. اب شروع ہو گئی تصوف کی لائن. آپ حجرے میں, بعض نے کہا طے خانے کے اندر بیٹھ کر, اور بعض نے کہا چھوٹی سی جگہ ہوتی تھی بمشکل نکل پاتے تھے, اس کے اندر بیٹھ کر آپ مراقبہ کیا. اور مراقبہ کرنے کے لیے جب جاتے تو آپ نے سرمے دانی کے اندر نمک کا بنا کے سرما رکھا ہوا تھا, نمک, اور یوں لگا کے جب نیند آتی تو یوں نمک لگا لیتے, اسے تکلیف ہوتی. بعض لوگ کہتے ہیں یوں پکڑ پکڑ کے نمک ڈالتے. کچھ بات جو ہے وہ قابل تسلیم ہو تو وہ کرنی چاہیے. وہ من کا لفظ لکھا ہوا انہوں نے سمجھا, جو من مینز جو من ہوتا ہے 40 سیر کا, اتنا نمک آنکھوں میں کہاں جائے گا بھائی. من مینز سیر ہے. تو آپ وہ کیا کرتے کہ وہ لگاتے یوں سرمے دانی, یوں نمک ہی لگا دیتے, اسے پھر تکلیف ہوتی, پھر جاتے. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لکڑی ساتھ لے جاتے, اور جب نیند آنے لگتی تو لکڑی نکال کے خود کو مارنے لگ جاتے. ایک لکڑی ٹوٹ جاتی پھر دوسری پھر تیسری. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ساری زندگی ایسا ہی کیا ہے. یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی ریاضت و مجاہدہ کے اندر یہ بھی سلسلہ تھا, پھر یہ آہستہ آہستہ سلسلہ ختم ہو جاتا. عبادت آپ کرتے رہے, اور خوراک آپ نے یہ عہد کر لیا کہ میں وہی خوراک کھاؤں گا جس کا مجھے یقین ہو جائے گا کہ یہ بالکل حلال ہے. اس لیے بہت کم غذا کھاتے. ایک دن جا رہے ہیں جنگل میں, گزرتے ہوئے ایک انجیر کا درخت, انجیر کا درخت جو ہے وہ نظر پڑا. آپ انجیر توڑ کے کھانے لگے تو درخت میں سے آواز آئی, شبلی مجھے مت کھاؤ, میں خود سے اگا ہوا نہیں ہوں جنگل میں, مجھے ایک یہودی نے اگایا ہے. دم ہاتھ کھینچ, کیا ان کی برابری کریں گے؟ کیا ہم جب وال مارٹ جاتے ہیں تو کھانا بتاتا ہے کہ میں حلال ہوں؟ نہیں بتاتا. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ جب غلبہ رہتا تو کبھی لوگ پکڑ کر آپ کو ہاسپٹل میں چھوڑا تھا,
اور کبھی آپ اپنے ہی کمرے میں بند ہو جاتے ہیں. اور جب یہ غلبہ عشق ختم ہوتا تو ہیر کے سمندر میں جب تک ہوتا زن رہتے بس ایک ہی تجلی رہتی, اور جب نکل آتے کبھی پھر نارمل لوگوں کی طرح ملتے جلتے لوگ ان کے پاس آتے. حضرت ابو حفص حداد رحمت اللہ علیہ آپ کو اولیاء کرام اتباع عالم میں شمار کرتے ہیں. آپ لوہے کا کاروبار کرتے تھے, حداد ایک لڑکی پہ عاشق ہو گئے, ہوتا ہے. اسی لیے ولیوں کی زندگی پڑی جاتی ہے کہ ہمارے اندر کوئی جرم ہے تو ہم اس سے نکل سکتے ہیں. ہمارے سامنے مثال ہے, ایک لڑکی پہ عاشق ہو گئے, پتا چلا کہ نیشاپور کے اندر ایک جادوگر ہے, اس سے میں جادو سیکھتا ہوں اور جب میں جادو میں ماہر ہو جاؤں گا تو پھر میں اس لڑکی کو اور اس کے فیملی کو میں اپنا گرویدہ بنا لوں گا, میں جادو سیکھتا ہوں. آؤ گے اپنا کاروبار چھوڑ کر اس جادوگر کے پاس گئے, کہنے لگے مجھے جادو سکھا دو. جادوگر نے کہا 40 دن تک تم کوئی نیکی نہ کرنا, کوئی نیکی 40 دن تک نہ کرنا, اس کے بعد میرے پاس آؤ میں تمہیں جادو سکھاؤں گا. تو خواتین آزاد یہاں تھوڑا سا سٹاپ کرنا چاہوں گا, ایک بات یاد رکھیے جادوگروں کے پاس مت جایا گیا, یہ جتنے گندے ہوتے ہیں اتنا جادو کا اثر زیادہ ہوتا ہے, اس لیے آپ جا کے دیکھ لیجیے. اور جادوگر کی موت بڑی بھینکر موت ہوتی ہے, بعض اوقات تو اس کی قبر میں سے آگ نکلنے لگ جاتی ہے اس کے دفنانے سے پہلے. جادوگروں کے پاس مت جایا کرو. کیوں جاتے ہو جادوگروں کے پاس جبکہ آپ کے پاس آیت الکرسی ہے؟ کیوں جاتے ہو جادوگروں کے پاس جبکہ آپ کے پاس آمن الرسول ہے؟ کیوں جاتے ہو جادوگروں کے پاس جبکہ آپ کے پاس واللہ الذی لا الہ الا رسول حشر کی آیات ہیں؟ کیوں جاتے ہو جادوگروں کے پاس جبکہ آپ کے پاس محبذتین ہیں؟ ضرورت ہی نہیں ہے. اس لیے نماز پڑھو, نیکی کرو, یہ جن ویسے ہی تم سے ڈریں گے. یہ سب لوگ دھوکے باز ہیں, یہ آپ کی نفسیات سے کھیلتے ہیں اور آپ لوگ ان کے پاس چلے جاتے ہیں. تو جادوگر کے پاس یہ گئے ابو حفص, جا کے لگے, اس نے کہا 40 دن تک کوئی نیکی نہ کرنا پھر میرے پاس آؤ. 40 دن کے بعد گئے جادو سیکھنے کے لیے, تو وہ جادوگر نے ان کو ایک منتر سکھایا, کہا اس منتر کو پڑھو اور اس میرے سامنے سے اس کا اثر ظاہر ہونا چاہیے. وہ جب اس نے منتر سکھایا اور آپ جب بولے تو اثر نہ ہو, جب بولے تو اثر نہ ہو, وہ بڑا پریشان ہوا, کہنے لگا تم نے کوئی 40 دنوں کے اندر کوئی نیکی تو نہیں کی؟ آپ کہنے لگے نہیں, میں تو سب کچھ ہی چھوڑ دیا تھا, حالانکہ میں مسلمان ہوں, میں نے کوئی نماز نہیں پڑھی, کوئی نیکی کام کلمہ کچھ نہیں پڑھا. ہاں یاد آیا مجھے, میں جو آ رہا تھا نا تیری طرف تو رستے میں نے کچھ پتھر پڑے ہوئے تھے, تو میں نے وہ پتھر اٹھا کر رستے سے ہٹا دیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی آدمی کو ٹھوکر لگ جائے. اوہو, اتنا کہنا تھا کہ جادوگر کھڑا ہو گیا اپنی جگہ سے. کہنے لگا تم کیوں یہ کفر سیکھنے آ گئے؟ اس رب کو چھوڑ گئے جو تمہارا رب اتنی چھوٹی سی نیکی کو بھی قبول کر لیتا ہے؟ یہ تھا ٹرننگ پوائنٹ آپ کا. تو تب آپ نے سب کچھ چھوڑ دیا, لڑکی چھوڑی, سب کچھ چھوڑا, جادو چھوڑا, لوہے کا کام کرتے تھے, رب تعالیٰ کی طرف پھر اس طرح لگے کہ ایک دن جسم کی کیفیت میں آپ نے بھٹی میں سے لوہا خود نکال کر ہاتھ کے اوپر رکھ لی, گرم لوہا ہاتھ کے اوپر رکھ لی اور یوں مارنے لگے. مریدین اور شاگرد دیکھ رہے ہیں, ایک دم سے جب کیفیت ختم ہوئی تو نیچے آپ نے پھینکا لیکن ہاتھ آپ کا جلا نہیں. یہ گئے حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ. اصل میں وہ کیا کریں گے, وہ بتانا پڑتا ہے کہ کون آدمی کس کے پاس گیا. یہ وقت کا ولی, یہ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے پاس یہ مہمان رہے 4 ماہ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے پاس یہ رہے. اور آپ حیران ہوں گے, ہر روز حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ مہمان نوازی ان کی نئی طریقے سے کرتے, نیا کھانا لاتے, بڑی ضیافت کرتے ان کی, اور ہم لوگ تو میرے حال ایک دو تین دن کے بعد تنگ آ جاتے ہیں نا. 4 ماہ تک شبلی رحمت اللہ علیہ نے ان کی ضیافت کی, 4 ماہ تک. تو جب 4 ماہ کے بعد وہ واپس نیشاپور جانے لگے تو کہنے لگے شبلی تم نے بڑا تکلف کیا ہے, اب تم ہمارے پاس آنا, ہم تمہیں بتائیں گے کہ ضیافت کیا ہوتی ہے, مہمان نوازی کیا, میزبانی جو ہے وہ کیا ہے, ہم تمہیں بتائیں گے. میں کہا ٹھیک ہے. تو حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ پھر 39 مریدوں کو لے کر نیشاپور پہنچے ابو حفص حداد رحمت اللہ علیہ کے پاس. 40 وہ خود یہ 40. آگے انہوں نے ان کا استقبال کیا, 41 شمع جلائیں. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کے استقبال کے اندر حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے کہا آپ تو کہتے تھے کہ تکلف نہیں کرنا چاہیے, تو باقی چیزیں تو چھوڑو, یہ 41 شمع آپ نے جلا دی. کہنے لگے دیکھو تم سمجھتے ہو کہ یہ اسراف ہے تو اٹھ کے بجھا دو, اٹھو بجھاؤ. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ نے بڑی کوشش کی, 1 شمع کے علاوہ کوئی شمع وہ بجھا نہ پائے. تو حضرت ابو حفص کہنے لگے وجہ یہ ہے, یہ ہم 41 تھے, میں اور تم, چاہے میں نے تم لوگوں کے لیے
41 شمعیں جو ہیں وہ جلائیں, ایک میں نے اپنے لیے جلائی تھی, تو جو میں نے اپنے لیے جلائی وہ بجھ گئی, اور جو میں نے تمہارے لیے جلائی مطلب اللہ کی رضا کی خاطر جو میں نے جلائی تھی وہ نہیں بجھی. اس لیے یہ اسراف نہیں ہے, یہ تکلف نہیں ہے, کیونکہ میں نے یہ جو کام کیا وہ اللہ کی رضا کی خاطر کیا. اللہ اکبر جل شأنہ. حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ تقریر شروع کر دی آپ نے, اولیاء کرام واز بھی تو فرماتے ہیں, اتنا علم سیکھا تھا تقریر فرما رہے ہیں. تقریر جب کر رہے ہیں تو حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ کے صحبت میں رہنے والے ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ, امیر القلوب کا ان کو خطاب دیا گیا ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ کو. اور نوری ان کو کیوں کہا جاتا ہے؟ نوری اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب رات کو عبادت کرتے تو کمرے میں کوئی آنکھ نہیں ہوتی تھی لیکن پورا کمرہ منور ہوتا تھا, ہمیں تو لائٹیں جلانا پڑتی ہیں, لائٹس جلانا پڑتی ہیں, اور جب کبھی اندھیرے میں گفتگو کرتے تھے تو جو لفظ نکلتا ساتھ لائٹ نکلتی, اس لیے آپ کا نام پڑ گیا ابو الحسن نوری. ابو الحسن نوری رحمۃ اللہ علیہ یوں تقریر کر رہے ہیں, شبلی رحمۃ اللہ علیہ ابو الحسن نوری گئے دو کچھ تھوڑا سا سننے کے بعد بولے, تم تقریر کر رہے ہو اللہ بے عمل سے خوش نہیں ہوتا, تم با عمل ہو تو تقریر کرو ورنہ ممبر سے اتر جاؤ. کیا کہنے یار, کیا اس جملے پہ ہم پورے اتریں گے؟ نہیں, لیکن اب کیا کریں. میرے استاد محترم ڈاکٹر سرفراز نعیمی شہید رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, بڑی خوبصورت انہوں نے بات کہی, میں انہی کا شاگرد ہوں یا آج انہی کا احسان ہے. وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھو لوگ اکثر کہتے ہیں کہ اندھے کے ہاتھ میں شمع دے دی جائے تو اندھے کو کیا فائدہ, تو فرماتے تھے چلو اندھے کو نہیں فائدہ, جو دوسرے گزر رہے ہیں ان کو تو فائدہ ہوگا. فرماتے تھے ٹھیک ہے کرتے رہو, اللہ پاک کرم فرما دیں گے کبھی, اللہ تعالیٰ ان کے قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. تو ابو الحسن نوری کہنے لگے با عمل ہو. اب ان سے حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہا جائے گا کہ با عمل, لیکن آپ تھوڑی دیر تقریر کرتے ہوئے چپ ہوئے, سوچ میں بیٹھ گئے, ہاں ابھی کچھ کمی ہے باقی مجھ میں, ممبر سے نیچے اترا اور گوشہ نشین ہو گئے. اور آپ کو معلوم ہے کہ گوش مراقبہ میڈیٹیشن کیسے کرتے تھے؟ آج تو امریکہ کے اندر بھی, یورپ میں بھی, جرمنی کے اندر بھی, انگلینڈ کے اندر بھی میڈیٹیشن ہال کھل گئے ہیں, وہاں لوگ جا کے میڈیٹیشن کرتے ہیں, انڈیا کے اندر بھی ایسے سینٹرز ہیں. لیکن میڈیٹیشن ان کا دیکھیے, ایسا میڈیٹیشن کرتے بالکل موشنلیس ہو جاتا. تو کسی نے پوچھ لیا ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ خود ہی پوچھتے ہیں, یعنی شبلی یہ تو جو میڈیٹیشن مراقبہ کرتے ہو, یہ سچویشن جو بناتے ہو, جو کیفیت ہے تمہاری, ذرا حرکت نہیں ہوتی, یہ کہاں سے سیکھا ہے؟ کہنے لگے ایک بلی سے سیکھا ہے. کیا بات ہے, کہنے لگے ایک بلی سے میں نے یہ سیکھا ہے مراقبہ کرنا. کہنے لگے وہ کیسے؟ کہا ایک دن میں بیٹھا ہوا ہوں کہ ایک بلی ایک چوہے کو پکڑنا چاہتی تھی, وہ اس طریقے سے بیٹھ گئی کہ اس کی جسم کا ایک بال بھی حرکت نہیں کر رہا. تو اس دن میں نے سوچا کہ جب خوراک کے لیے ایک بلی یوں موشن لیس بے حس ہو کے بیٹھ سکتی ہے, تو میں اپنے اس خالق کے لیے جو سب کو رزق دے رہا ہے, میں اس کے غور و فکر اور تدبر کے لیے کیوں نہیں میڈیٹیشن مراقبہ ایسے کروں. اللہ اکبر جل شان. حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ پر اکثر جذب کی کیفیت رہتی, ایسی حالت میں ان سے جو کلمات صادر ہوتے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے. اہل باطن کی بھی ایک شریعت ہوتی ہے جس کی بجا آوری ان پر فرض ہوتی ہے, وہ لوگوں کو الٹ لگتی ہے مگر جن کو حکم ہے ان پر وہ فرض ہے. یہ بات میں اس ٹاپک کو زیادہ نہیں چھیڑوں گا, یہ جذب کو اور مجذوب کو میں اس پہ ڈسکس نہیں, وہ مشکل ہو جائے گی, لیکن اگر آپ یہ سمجھ سکتے ہو اتنے سے تشریح میں تو سمجھ جاؤ. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ یہ لوگ ان پر بھی ایک حکم صادر ہوتا ہے, ہمیں وہ حکم الٹ لگتا ہے لیکن ان کے لیے اس پر عمل کرنا فرض ہوتا ہے. میں آپ کو مثالیں دے دوں, اگر آپ سمجھ جائیں تو سمجھ جائیں. دیکھیے بچہ دریا میں ڈالنا, میں آپ سے پوچھتا ہوں جتنے میرے سامنے مجھے سن رہے ہیں, ماشاءاللہ 50 لاکھ کے قریب ویورز ہونے والے ہیں اور جو ہیں 1000 سے بڑھ گئے ہیں سبسکرائبرز, اور بھی بولو کافی ساری دوسری چینلز پہ بھی ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, مجھے بتاؤ کیا دریا میں بچہ ڈالنا جائز ہے؟ نہیں جائز نا, نہیں نا. ہاں امریکہ میں تو ویسے ہی بچے کو تم کچھ کہو گے بھی تو وہ پولیس آ کے پکڑ لے گی تمہیں. اچھا بچہ دریا میں ڈال سکتے ہو؟ نہیں. موسیٰ کی ماں کو رب کہہ رہا ہے بچہ دریا میں ڈال دے, تو آپ کو یہ اچھا نہیں لگ رہا نا, لیکن موسیٰ کی ماں پہ فرض ہے کہ بچے کو دریا میں ڈال دے رات کے ٹائم. اچھا آگے بڑھتا ہوں, بیٹے کو ذبح کرنا کیسا ہے؟ پولیس پکڑ کے لے جائے گی نا. یہاں ایک امریکہ کے اندر ایک بندے نے اپنی بیٹی کو مار دیا, بڑی خوبصورت ایسے لگتا تھا جیسے گڑیا خدا تعالیٰ نے کما, اس کو اس نے مار دیا, پولیس پکڑ کے لے گی.
बेटी मार, बेटे को मारना, बच्चे को मारना, बच्चे को जिबा करने के लिए ले जाना मना है ना, आप यही फतवा दे रहे हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ऑर्डर है। अब बताइए, तो आप जिस चीज को समझ रहे हो कि ये सही नहीं है, अब जिसको ऑर्डर है वो तो वो करेगा, किया वो अलग बात है कि अल्लाह ताला ने वफा दी और इसे बेनसी। अब एक लड़के को, एक लड़का बच्चा मासूम जा रहा है, उसको कत्ल कर देना, क्या कहते हैं आप? अच्छी बात नहीं है ना, बुरी बात है ना। खिदर अलैहिस्सलाम ने मारा है, 16 पारा पड़ा आपने सूरह काफ, और आगे चलिए मार डाला। तो मूसा अलैहिस्सलाम ऑब्जेक्शन भी लगा रहे हैं क्योंकि वो जज हैं, वो शरीयत पर अमल कर रहे हैं, वो सही कह रहे हैं, लेकिन खिदर अलैहिस्सलाम ने बच्चा मार दिया। क्यों? उनको जो हुक्म है उन्होंने वो करना है। किसी चीज को तोड़ना, आप रस्ते में जा रहे हैं किसी का दरवाजा तोड़ दें अच्छा लगेगा? नहीं। खिदर अलैहिस्सलाम कश्ती तोड़ रहे हैं, उनको हुक्म है। मेरा ख्याल है कि आप अगर गौर करेंगे तो मेरी बात को समझ जाएंगे। बहुत मुश्किल है ये, मैंने काफी किताबों की स्टडी की है, मैं इसको आपको समझा पाऊं ये जज्ब क्या है ये, लेकिन इससे आसान लफ्ज मैं नहीं समझा पा सकता आपको, दे सकता मिसाल। आप ठीक हो लेकिन उनको जो हुक्म हो रहा है उन्होंने उसके मुताबिक काम जो है वो करना है। अब होता क्या है कि जब कोई सूफी तसव्वुफ इख्तियार करता है उस पर तजल्ली पड़ती है, जब वो तजल्ली पड़ती है तो बास तो उसको जज्ब कर लेते हैं, और बास क्या होता है कि वो तजल्ली जब उस पर पड़ती है वो उसको इतना अच्छा लगता है कि वो खुद को उसी समुंदर में गर्क कर लेता है। तो वो गहराई में जब चला जाता है तो ऊपर देखता है तो पानी, साइड पे देखता है तो पानी, इधर देखता है तो पानी, सामने देखता है तो पानी, नीचे देखता है तो पानी, हर तरफ पानी ही पानी। तो यही मजजूम की काफियत होती है, उसको चार नहीं छह अतराफ में रब की तजल्ली ही नजर आती है और रब ही रब नजर आता है, बस ये। तो अब उससे जो लफ्ज निकलेंगे, जो वो गुफ्तगू करेगा, हर एक के अंदर तौहीद होगी, ये बात याद रखिए। वो तौहीद का गलबा इतना हो जाता है कि वो फिर किसी और चीज को बर्दाश्त नहीं करता। ये मैं आसान, इससे ज्यादा आसान नहीं मैं कर सकता। अब उसकी मिसाल देता हूं। हजरत शिबली रहमतुल्लाह आग में, आग पकड़ के हाथ में लकड़ी जलाई हुई पकड़ के जा रहे हैं, उन्होंने कहा आग क्यों पकड़ी है आपने? कहने लगे वो काबा को जलाने जा रहा हूं। अब आप मुझे बताइए बुरी बात है ना, है ना? हाँ, ये जहर हम तो यही कहेंगे बुरी बात है, लेकिन वो क्यों कह रहे हैं काबा जलाने जा रहा हूं? इस वक्त वो बिल्कुल तौहीद के समंदर में गर्क है, और तौहीद का तकाज़ा ये है कि रब के अलावा और कुछ ना हो। तो यही तो हाल उन पे हो रहा है, वो बेचारे वो क्या गलत कर रहे हैं, उनकी हालत ही है। अब वो जब बढ़ रहे हैं तो कहने लगे कि मैं चाहता हूं कि काबा को फूंक दो ताकि मखलूक काबे वाले की तरफ ध्यान दे, काबा की तरफ ना दे। अब उन पर यह कैफियत आ रही है, उस कैफियत में वो चीज बोल रहे हैं। तो ये असल में इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए, लेकिन वो जरूरी भी नहीं है। तो अब मैं बताता हूं कि जो जुमले हज़रत शिबली रहमतुल्लाह अलैह से निकले, उनके मुंह से जब ने हज़रत दाता जज़बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किए, अबू बकर शिबली फरमाते हैं कि तसव्वुफ शिर्क है। कितना बड़ा जुमला है। अब हालांकि कहते रहे कि तसव्वुफ सही है, और अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं तसव्वुफ शिर्क है, क्योंकि तसव्वुफ नाम है दिल को गैर की रुयत से बचाना। गैर तो है ही नहीं, गैर तो है ही नहीं, तो तुम कह रहे हो गैर से बचाना, तो तुम अल्लाह के अलावा एक और का वजूद तस्लीम क्यों कर रहे हो? ये शिर्क है। अब देखिए, अब इनके ऊपर गलबा है, वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक हैं और आप भी ठीक हो, लेकिन क्यों? इसलिए कि आप जिस जाविये से देख रहे हो आपको ठीक है, और वो ये कह रहे हैं कि दिल को गैर की रोयत से बचाना, तुमने एक गैर को भी तस्लीम कर लिया। एक रोज ईद के दिन सियाह लिबास, आपने अक्सर आप सियाह लिबास पहनते थे, काला लिबास पहनते थे, फिर छोड़ दिया, ईद के दिन लिबास पहन लिया काला। किसी ने पूछा काला लिबास शिबली क्यों पहना? क्या लगे मातम के लिए पहना है, पूरी मखलूक मर गई है, अल्लाह से गाफिल हो गई है, इसके सोग में पहना है। फरमाते हैं दुनिया मोहब्बत का, आखिरत नेमत का मकान है। दुनिया मोहब्बत का मकान, यहां है कि मोहब्बत की जाती है दीन से या जिससे भी, और आखिरत में एहसान होगा, नेमतें मिलेंगी, लेकिन इन दोनों से कल्ब बेहतर है, क्योंकि ये मारफते इलाही का मकान है। अब आप जुमले सुनते जाइए, इन जुमलों से आपको पता चल जाएगा वो किस कैफियत में है और किस जगह पे। एक मर्तबा आपने नए कपड़े पहने और कपड़े पहनकर उतार के आग लगा ली, आप ऐसा करेंगे? नहीं, क्योंकि आप ठीक जगह पे, ठीक है पहनिए, शुक्र अदा कीजिए। उन्होंने नए कपड़े पहने और पहनकर उतार दिए, उतार के आग लगा दी। किसी ने पूछा बिला वजह माल जाया करना हराम है, क्यों अपने कपड़ों को शिबली आग लगा रहे हो? लगे यार बात तेरी ठीक है, लेकिन क्या करूं, जब ये नए कपड़े पहने तो तवज्जो कपड़ों की जानिब चली गई, इन कपड़ों ने मुझे गाफिल कर दिया मेरे रब से, मैंने इसको आग लगा रहा।
ہمارا علم کم ہوتا ہے یا ہم تعصب میں ہوتے ہیں تو ہم دوسرے پر اعتراض کر دیتے ہیں. میں یہی پوچھتا ہوں کہ سلیمان علیہ السلام نے 300 عربی نسل گھوڑوں کی پاؤں کو کاٹ دیا تھا, کیوں؟ یہ بات تو سب کو یاد ہوگی نا, 300 عربی نسل گھوڑوں کے پاؤں کاٹ دیے تھے. کیوں؟ عصر کی نماز ان کی وجہ سے لیٹ ہو گئی تھی. وہ اتنے خوبصورت گھوڑے تھے کہ آپ ان کو دیکھنے میں لگ گئے اور عصر کی نماز جو ہے وہ آگے چلی گئی. اللہ تعالیٰ نے پھر آپ نے 300 گھوڑے جب رب تعالیٰ کی رضا میں کاٹ دیے, رب تعالیٰ نے آپ کی خاطر سورج کو پلٹا دیا. تو یہی بات ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ بات یاد رکھیے. مجذوب کی باتیں ہوتی زبردست ہیں, دو وجہ سے لوگ توجہ نہیں دیتے, ایک تو وہ انہیں پاگل لگتا ہے, ایک ان کی سمجھ میں نہیں آتی. حضرت جناد بغدادی رحمتہ اللہ نے جب حضرت شبلی رحمتہ اللہ کی باتیں سنی تو فرمایا, ہم جن چیزوں کو زمین میں دفن کر رکھا ہے, ہم نے جن چیزوں کو, شبلی انہیں برسر ممبر عوام کے سامنے بیان کر رہا ہے. تو سالک جو ہوتا ہے نا, وہ چیزیں چھپا کے رکھتا ہے, لوگ سمجھتے نہیں, وہ بیان نہیں کرتے, لیکن جو مجذوب ہوتا ہے وہ انہیں باتوں کو بیان کرنے لگ جاتا ہے. اور یہی شبلی رحمۃ اللہ کہہ رہے ہیں, حضرت جناد بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں. اور حضرت شبلی رحمۃ اللہ نے جب یہ سنا تو معلوم ہے کیا جواب دیا, کہنے لگے, میری باتیں حق کی جانب سے ہوتی ہیں اور حق کی جانب ہی لوٹ جاتا ہے, شبلی درمیان میں نہیں ہوتا. آپ نے فرمایا, پھر بھی ان کو بیان نہ کیا کرو. عرض کی, حضور, دنیا داروں اور مطلب پرستوں کے لیے ہماری مجلس میں آنا ہی حرام ہے. یہ مطلب پرست جو لوگ ہیں نا, جو عبادت بھی کرتے ہیں کہ ثواب ملے گا, ہماری محفل میں آنا ان کے لیے حرام ہے. چھوڑی, ایک شخص نے آ کر حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ حضور, میرا خاندان بہت بڑا ہے. پھر سن لیجیے, بندہ آتا ہے, جناب رزق کی کمی ہو گئی, اب دعا کیجیے میرا رزق بڑھ جائے. فرمانے لگے, جن لوگوں کا رزق تیرے ذمہ ہے ان کو نکال دے, اور جن کا اللہ کے ذمہ ہے ان کو چھوڑ دے, کیونکہ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقہا, جتنے بھی زمین پر چل رہے ہیں سب کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمہ. اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ سورج جب غروب ہوتا ہے تو زرد ہو جاتا ہے, جانتے ہو کیوں؟ اس لیے کہ وہ کمال پہ ہوتا ہے, کمال سے وہ نیچے گرتا ہے تو خوف کی وجہ سے زرد ہو جاتا ہے. پھر جب طلوع ہوتا ہے, حشاش بشاش ہوتا ہے, تب اس کو مرتبہ مل رہا ہے. یہی حال مسلمان کا ہے کہ مسلمان جب دنیا سے جانے لگتا ہے اس کا رنگ زرد ہو جاتا ہے ڈر کی وجہ سے, لیکن جب وہ اپنی قبر سے اٹھے گا تو جس طرح سورج چمکتا ہے ویسے ہی وہ قیامت کے دن اس کا چہرہ منور ہوگا. اور آپ کے اوپر چونکہ غلبہ رہتا تھا تو ایک دن بلا اجازت حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ کے گھر میں چلے, اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ 29 سال حضرت جنید بغدادی سے چھوٹے. اس کے بعد کافی عرصہ پڑھتے تو تقریباً مسجد جناد بغدادی بہت آخری عمر میں, اور آپ کی زوجہ محترمہ بھی عمر رسیدہ, جو ہی اندر داخل ہوئے اس وقت ان کے سر کے اوپر کپڑا نہیں تھا, وہ کنگھی کر رہی تھی, یہ اندر داخل ہوئے تو وہ ایک دم سے چادر لینے لگی. تو آپ نے فرمایا, پردہ کی ضرورت نہیں ہے, یہ جس حال میں ہے اس کو نہ جنت کا پتا اور نہ جہنم کا, یہ دنیا میں ہے ہی نہیں. بیٹھ گئے, حضرت جناد بغدادی رحمۃ اللہ کی باتیں سنتے رہے سنتے رہے سنتے, ایک دم سے رونے لگے. جو ہی وہ روئے تو ایک دم آپ نے مڑ کے فرمایا, اب پردہ کر لو فوراً, کیونکہ یہ اب ہوش میں آ گئے, یہ واپس آ گیا. آپ کی محفل میں, آپ کی صحبت میں رہنے کی شرط یہ ہوتی تھی کہ اللہ کے علاوہ کسی کا تصور ہی نہیں ہوگا. میں نے ان لفظوں کو اور ان کی تعلیم کو خاص طور پر چنا ہے تاکہ آپ کو کچھ کچھ سمجھ آ جائے کہ وجہ کیا ہوتی ہے, مجذوب سے ایسی باتیں کیوں صادر ہو رہی جو آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی. ابو الحسن رحمۃ اللہ علیہ ایک روز آئے, حضور آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں. آپ جانتے ہو یہ ابو الحسن کون ہے؟ لسان الوقت, علم توحید میں خاص مرتبہ کے مالک تھے. عبد الرحمن جامی لکھتے ہیں کہ آپ کے سوا حضرت شبلی کا کوئی بھی شاگرد نہیں ہے, آپ ہی نے حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کی میراث حاصل کی ہے. حضرت شبلی فرمایا کرتے تھے کہ تم میرے جیسے دیوانہ ہو. انہوں نے جب 7 دن جمعہ ٹو جمعہ, فرائیڈے ٹو فرائیڈے رہنے کی خواہش کا اظہار کیا کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, تو آپ نے فرمایا, سنو, میں اس شرط پر تمہیں اجازت دیتا ہوں اپنے ساتھ رہنے کی 7 دن, اگر تم نے میری صحبت میں اللہ کے سوا کسی اور کا تصور کیا تو میری صحبت تمہارے لیے حرام ہے. لو سن لو, کسی اور کا تصور بھی کیا اللہ کے سوا, یہ تھا حال حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کا. بازار سے گزر رہے ہیں, ایک پیالی فروش برتن بیچنے والے نے یہ کہا, بھائی ایک ہی پیالی باقی ہے, ایک ہی پیالی باقی ہے, ایک ہی پیالی باقی, دم سے ضرب مار کے کہنے لگے, بس ایک ہی باقی ہے.
اور فرما کرتے تھے اہل معرفت کے لیے معمولی سی غفلت بھی شرک ہے. اگر اللہ آسمان کو توپ بنا کر میرے گلے میں ڈال دے اور زمین کو زنجیر بنا کر میرے پاؤں میں ڈال دے اور ساری دنیا کو میرا دشمن بنا دے, میں پھر بھی اس سے منہ نہیں موڑوں گا. اللہ اکبر, اللہ شکر, پھر بھی منہ نہیں موڑوں. ایک آدمی آ کے مسئلہ پوچھ لیا, زکات کا مسئلہ پوچھا, اور اس آدمی کے پاس 200 درہم تھے. کیا لگا جی 200 درہم پہ کتنی زکات لگتی ہے؟ فرمانے لگے تیرے حساب سے جواب دوں یا اپنے حساب سے؟ بولا حضور دونوں دے دیجیے پر پہلے میرے حساب سے. کیا لگے تیرا حساب تو یہ ہے کہ 200 کے اوپر 5 درہم زکات لگتی. کہنے لگا حضور پھر اپنا بتا دیجیے. فرمانے لگے 200 کے اوپر 205 لگتی ہے. کہنے لگا حضور یہ 205 کیسے لگی؟ تو 5 کہاں سے لاؤں؟ فرمایا قرض لے کے پھر لا, 5 تو ہے نہیں میرے پاس, کیا قرض لا اور دے, 205 دے اللہ کی راہ میں. اب یہاں کئیوں نے کئی نکتے بیان کی. مجھ نے کہا کہ 200 تو دے, تم نے جمع کیوں, تم نے جمع 200 کیے یہ دے, اور 5 اس لیے دے کہ تم نے جمع کیے کیوں. اور ایک جواب یہ ہے, اس نے پوچھا حضور یہ کس امام کے بارے, امام کا مذہب ہے؟ کہا حضرت امام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مذہب ہے. یہ وہ کیسے؟ کہا غزوہ تبوک کے اندر جب حضور نے مانگا تو انہوں نے اپنے گھر کا سارا سامان لا کے دے دیا, اور جب پورا نہ بنا تقاضا دوبارہ کیا تو قرض لے کر پھر دیا. تو حضرت امام ابو بکر صدیق رحمت اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مذہب ہے کہ تیرے پاس 200 ہیں تو 205 دے اور قرض لے کے بھی دے. اللہ اکبر جل شان. تشریح قرآن مجید کی فرما رہے ہیں, کل للمومنین یغضوا من ابصارہم, مومنین سے کہو کہ اپنی نظروں کو نیچا رکھیں. آج تو خیر ہم دیکھتے ہیں کہ کہاں سے دیکھیں گے, قرآن میں آرڈر دیتا اپنی نظروں کو نیچا رکھیں. تو تشریح کرتے ہیں, کہتے ہیں سنو یہ جو سر کی آنکھیں ہیں نا, یہ سر کی آنکھیں ہیں, ان کو نظروں کو نیچا رکھو, حرام ہے دوسروں کو دیکھنا, یعنی حرام چیز کو نہیں دیکھیں, اور یہ باطنی آنکھیں جو ہیں یہ اللہ کے سوا کسی کو نہ دیکھے. اللہ اکبر. حضرت جنید بغدادی کا یہ جملہ ہی ایک اعزاز ہے ان کے لیے, کل قوم تاج و تاج حاضر قوم شری, ہر قوم کا ایک تاج ہوتا ہے, ایک آنر عزت ہے, اور اس قوم کی عزت اور تاج جو ہے وہ شبلی. آپ شدت توحید کی وجہ سے دیوانہ ہو گئے, مقام غوثیت و قطبیت سے گزر کر مقام محبوبیت میں پہنچ گئے. بہت سے لوگوں نے اس واقعے کو بیان کیا ہے, لیکن میں آپ کو تذکرۃ الاولیاء سے سنانا چاہتا ہوں. بہت سے لوگوں نے کیا, اپنے بیگانے سب نے کیا. خواب کے اندر حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا, جلوہ فرما ہے, دربار حضور کا لگا ہے, حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے, میرے نبی نے اٹھ کر ان کی پیشانی پر بوسہ دیا. اللہ اکبر, اس سے بڑھ کر اور کیا اعزاز ہو سکتا ہے. بعض نے اس واقعے کو ابو بکر بن مجاہد سے بیان کیا ہے, لیکن میں شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ان کا نقل کیا آپ کو سنا رہا ہوں. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا شبلی رحمۃ اللہ علیہ سے, تجھے یہ مرتبہ کیسے ملا کہ حضور پاک جو ہیں وہ تجھے بوسہ دے رہے ہیں؟ کہنے لگے میں یہ عمل کرتا ہوں کہ مغرب کی نماز کے بعد 2 رکعت پڑھتا ہوں, اور اس 2 رکعت پڑھنے کے بعد میں یہ پڑھتا ہوں, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. یہ میں پڑھتا ہوں. اس کے ساتھ اور بھی اضافہ کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے, آخر دنیا میں انسان جب آتا ہے تو پھر اس نے جانا بھی ہوتا ہے, اس نے ضرور دنیا سے جانا ہے, لیکن آفرین ہے اولیاء کرام پر, اللہ تعالیٰ جب ان کو بلاتا ہے تو بڑے اعزاز کے ساتھ اور بڑے آسان طریقے سے جاتے ہیں. آپ انتہائی بیمار ہو گئے, جسم کمزور ہو گیا, فرماتے ہیں مجھے وضو کرو. آپ کے خادم نے وضو کروایا, وضو کروا رہا ہے تو منہ ڈلوایا, داڑھی کا خلال نہیں کیا, داڑھی کا خلال آپ نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہا یہ خلال کیوں چھوڑ دی, داڑھی کا خلال بھی کرو. وضو کے بعد فرما لیا جمعہ کا دن ہے, جمعہ ہے تو جمعہ آج مسجد میں پڑھاؤں گا میں, مجھے مسجد میں لے چلو. خادم نے سہارا دیا, بس کہتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں, بس کہ دوسرے خادم جو بھی سہارا دیا, سہارا اب جا رہے ہیں مسجد کی جانب نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے. رستے میں ایک آدمی گزرا تو اس کو پکڑ کے خادم سے کہنے لگے اس کو دیکھو, کل تمہیں اس کی ضرورت پڑے گی. جمعہ کی نماز پڑھ کے واپس آئے, رات کو آپ کا وصال ہو گیا. صبح کہا گیا کہ فلاں جگہ پہ ایک صاحب ہیں, بڑے نیک آدمی ہیں, ان کو بلا کے لاؤ کہ وہ شبلی کو غسل دے. وہی خادم وہاں گئے, پہنچے, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے وہی آدمی نکلا جس کے بارے میں کل شیخ شبلی رحمت اللہ علیہ فرما رہے تھے کہ اس کو دیکھ لو, کل اس سے تمہیں ضرورت پڑے گی. ابھی یہ سوچ ہی رہے ہیں کہ وہ دروازے سے باہر آئے تو کہنے لگے شبلی کا انتقال ہو گیا, آپ کو کس نے بتایا؟
کہا مجھے اسی نے بتایا, اسی سے معلوم ہوا جہاں سے شبلی کو معلوم ہو گیا تھا کہ اسے مجھ سے کام پڑے گا. آپ کا مزار خیزوان بغداد میں ہے. 334 ہجری میں دنیا سے 89 ایئرز گزارنے کے بعد دنیا سے آپ سے رخصت ہو گئے. ہر ایک ولی کا ایک ٹائٹل جملہ, ان کا ٹائٹل جملہ جو میں نے چنا ہے وہ بڑا زبردست ہے اور آج کے لوگوں کے لیے ہے. فرماتے ہیں صوفی اس وقت صوفی ہوتا ہے جب سب کو, ساری مخلوق کو اپنے بچوں جیسا سمجھ کر سب کا بوجھ برداشت کر سکے. اور یہ بہت زبردست بات ہے پیروں کے لیے. دوبارہ سنیے, صوفی کب صوفی ہوگا؟ صوفی اس وقت صوفی ہوگا جب اس کو ساری مخلوق جو ہے اللہ کی وہ اپنے بچوں کی طرح دکھے. اور جس طرح ایک باپ اپنے بچوں کا بوجھ اپنے سر پہ اٹھا لیتا ہے تو وہ صوفی سب کا بوجھ اٹھا لے, تب وہ صوفی بنتا ہے. میں نے تو ان کے لیے فاتحہ پڑھ دی, آپ بھی ضرور پڑھیے گا اور تعلیمات جو سمجھ میں آئی ہیں وہ آگے تک پھیلائیے گا. اجازت دیجیے, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.